मददगार हैं दोनों। कुरान वली इल्म का मैं यार है दोनों। अल्लाह हो पयंबर के मददगार है दोनों। मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत आशिक मेरे मौला के हैं दोनों है वफादार। आशिक मेरे मौला के हैं दोनों है वफादार। एक हजरत ईसा है तो एक मीसा में आशिक मेरे मौला के हैं दोनों है वफादार। एक हजरत ईसा है तो एक मीसा में तमार। हैदर की मोहब्बत में सरेदार है दोनों। बहुत ही खूब कुरान वली इल्म का मैयार है दोनों। फितरस यही कहता हुआ उड़ता है हवा में। काबे में दुआ मांग लो या कर वो बला में। फितरस यही कहता हुआ उड़ता है हवा में। काबे में दुआ मांग लो या कर वो बला में। शबीर शहशाह शबीर शहशाह के दरबार कांटे कभी फूलों की तरह हो नहीं सकते। कांटे कभी फूलों की तरह हो नहीं सकते। मरते हैं तो मरने दो इन्हें पास नबी के। कांटे कभी फूलों की तरह हो नहीं सकते। मरते हैं तो मरने दो इन्हें पास नबी के। ये फातिमा ज़हरा ये फातिमा ज़हरा के गुनहगार। कुरान वली इल्म का मैयार है दोनों। एक सजदाए माबूद से मुंह मोड़ रहा है। एक हल्काए मातम से हमें तोड़ रहा है। एक सजदाए माबूद से मुंह मोड़ रहा है। एक हल्काए मातम से हमें तोड़ रहा है। तुम कुछ भी कहो कुछ भी कहो असल में गद्दार। वली इल्म का मैयार है दोनों। امام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے سکون شیل تو دیتا ہے جو کمل کے لیے۔ میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے۔ پھر اس کے بعد علی مرتضیٰ کا ذکر چلے کہ جس کے نام خدا نے بدل کے لیے۔ اور غم حسین امانت ہے آج کی سن لو
یہ رزق میں نے بچایا ہوا ہے کل کے لیے، اس کا فن پر خاکے کی خاصے لکھی جنابِ علی، یہی بہت ہے میرے نامہ عمل کے لیے، اور میرے امام میری زندگی کے رب مولا، میرے نصیب میں یہ فیصلہ اٹل دے دے، یہ ماہ و سال یہ جیون کے دن سارے لے لے، مجھے بس اپنی زیارت کا ایک پل بالکل مختصر شاہد بھائی میلاد ہے تو مسکرانا چاہیے، بس دو چار قطعات سن لیں، ایک درود پڑھ لیں، شاہد بھائی بھی آ گیا سکون قلب محمد کا چین واجب ہے، سکون قلب محمد کا چین واجب ہے، رسول حق کی عبادت کا ذہن واجب ہے، رسول حق کی عبادت کا ذہن واجب ہے، اور خدا کا ذکر ہے بچایا حسین نے لوگوں، قسم خدا کی خدا پر حسین واجب ہے، خدا پر حسین واجب ہے، ڈوبا تو کچھ ایسے سکیفے کے نشے میں، ڈوبا ہے تو کچھ ایسے سکیفے کے نشے میں، اللہ کی عدالت کا تجھے ہوش نہیں ہے، اور کیوں منکر ولایت وہ مانے تیرا سجدہ، ارے عادل ہے خدا احسان فراموش نہیں ہے، عادل ہے خدا احسان فراموش احسان فراموش نہیں ہے، سلسلے کا کہ حرم ہے جائے پناہ ہے، گھر بھی یقیناً مکان حیدر ہے، اور جسے لکیر سمجھ کر چھپائے پھرتے ہو، رضا یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے، نشان حیدر ہے، رضا یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے، اور ایک مطلع چاند شاعر اور کہ طلوع شمس امامت ہوا ہے کعبے سے، طلوع شمس امامت ہوا ہے کعبے سے، نبی کو قوت بازو ملا ہے کعبے سے، نبی کو قوت بازو ملا ہے کعبے سے، اور تیرا رجب فقط ظہور مرتضی ہی نہیں، کلام پاک کو اب نقطہ ملا ہے کعبے سے، کعبے سے، اور یہاں پسر کی شہادت وہاں پدر کا نزول، عجیب رشتہ کرب و بلا ہے کعبے سے، عجیب رشتہ کرب و بلا ہے کعبے سے، اور سیاہ پوشت جو ہم رہتے ہیں غم شاہ میں، ہمیں یہ خاص سلیقہ ملا ہے کعبے سے، ہمیں یہ خاص سلیقہ ملا ہے کعبے سے، اور بلند خواب سے تعبیر خواب ہے کہ نہیں، یہ دشت کرب و بلا پوچھتا ہے کعبے سے، یہ دشت کرب و بلا پوچھتا ہے کعبے سے، دشت کرب و بلا، چاند اشعار ہو رہے زحمت ہو رہی، ہاں جی بالکل انشاءاللہ، یہ چار مصرے آپ کو اور محسن بھائی کو ذہن میں رکھ کے ہو گئے، تو جشن تیرا رجب محسن کی میزبانی ہے، جشن تیرا رجب محسن کی میزبانی ہے، سرکار بلال شاہد کو مدح علی سنانی ہے، دور آ گئے
جشن تیرا رجب محسن کی میزبانی ہے، سرکار بلال اور شاہد کو مدح علی سنانی ہے، اور یہاں سارے ولایتی مومن بھائی ہیں، مگر میزبان و مہمان خصوصی ہندوستانی ہے۔ میں نے پہلے کہ سارے ولایتی، ارے کیا بات ہے بھائی، واہ واہ واہ، کمال بیٹا بلا دیا۔ بس تیرا رجب ہے گھر میں رکھو محفل علی، تیرا رجب ہے گھر میں رکھو محفل علی، علی کے غیر کے گھر میں قرآن خوانی ہے، علی کے غیر کے گھر میں قرآن خوانی ہے، یہ بات سب نے روزے الست مانی ہے، نبی کے بعد مولا علی کی حکمرانی ہے، نبی کے بعد، اور کرم یہ کم تو نہیں مجھ پہ آل احمد کا، میری منقبت ساری ان کی مہربانی ہے، میری منقبت ساری ان کی مہربانی ہے، اور ذکر علی سے چہرہ کھل کے کھل جائے، ذکر علی سے چہرہ کھل کے کھل جائے، سمجھ لو وہ حلالی اور خاندانی ہے۔ کہا رسول نے کل مرد کو علم دوں گا، کہا رسول نے کل مرد کو علم دوں گا، حضور کل کی گئی فوج کیا زنانی ہے، مرد کو علم دوں گا، حضور کل کی گئی فوج کیا زنانی ہے، اشارے پہ لمحے میں الٹے پاؤں لوٹ آیا، تب کہی شمس نے اوقات اپنی جانی ہے، سرکار دعا لینی ہے اس مصرے پہ کہ تجھے تو ہوگا نا سب یاد ہے بیت اللہ، تجھے تو ہوگا نا سب یاد ہے بیت اللہ، ارے تجھے تو ٹوٹ کے تیرا رجب منانی ہے، تجھے تو ہوگا نا سب یاد ہے بیت اللہ، تجھے تو ہوگا نا سب یاد ہے بیت اللہ، تجھے تو ہوگا نا سب یاد ہے بیت اللہ، ارے تجھے تو ٹوٹ کے تیرا رجب منانی ہے، تجھے تو ٹوٹ کے، پر بڑے بڑوں کی زمانوں پہ پڑ گئے تالے، جب نقطۂ بانے ہاتھوں پہ آیات سنانی ہے، سرکار دعا ہے غیبت کبرا تمام ہو جائے اب، دعا ہے غیبت کبرا تمام ہو جائے اب، ظہور کے لیے میں نے کہانی مانی ہے، ظہور کے لیے میں نے کہانی مانی ہے، اور ستم ظریفی مرحب سے جو پٹے ہیں بہت، انہیں رجت و جہنم میں بھی مار کھانی ہے، مرحب سے جو پٹے ہیں بہت، انہیں رجت و جہنم میں بھی مار کھانی ہے، اور سخن شناسوں میں مزے کی بات ہے، مرحب سے جو پٹے ہیں بہت، انہیں رجت اور جہنم میں بھی مار کھانی ہے، اور سخن شناسوں میں کچھ چرچا ہے اب میرا، سخن شناسوں میں کچھ چرچا ہے اب میرا، کیوں میری پہچان علی کی قصیدہ خوانی سخن شناسوں میں کچھ چرچا ہے، تجھے تو ہوگا نا سب یاد اے بیت اللہ، تجھے تو ٹوٹ کے تیرا رجب منانی ہے، تیرا رجب منانی ہے،
یہ تو ٹوٹ کے تیرا یہ کہہ کے سو گئے بستر مصطفیٰ پہ علی، یہ کہہ کے سو گئے بستر مصطفیٰ پہ علی، میرے خدایا تیری توحید پھر بچانی ہے، اور علی کا نام رہے انو ہر گھڑی لب پر، علی کا نام رہے انو ہر لب ہر گھڑی لب پر، بھنور میں آپ کو کشتی اگر چلانی ہے، بھنور میں آپ کو کشتی اگر بھنور میں آپ کو کشتی اگر چلانی ہے، اور ابن عباس سے مدح علی میں کرتا ہوں، اسی لیے میرے الفاظ میں پانی سی روانی ہے، میں ہاتھ دوڑ کے جناب شاہد حسین بلتستانی سے کوشش کی ہے میں نے محمد صلی اللہ سامعین و حاضرین، السلام علیکم، السلام، انتہائی مشکور و ممنون ہوں اپنے برادر بزرگ برادر بزرگ کیبل آواز آ رہی ہے، ایک سلوات پڑھ دیں محمد انتہائی ممنون ہوں بارگاہ محمد والے محمد کے بعد اپنے برادر بزرگ محسن بھائی کا کہ انہوں نے آپ صاحبان کے ساتھ مل کر ایک بار پھر ناچیز کو خادم کو اس سب سے بڑے گھرانے کی خوشی میں شامل ہونے کا ایک موقع دیا، مولا بانی محفل حاضرین محفل توفیقات میں اضافہ فرمائے، آپ تمام کے جتنے گزشتگان ہیں مولا ان کے درجہ بلند فرمائے، اس کے بعد خوش نصیبی ہے میری کہ بلال کاظمی صاحب میرے بہت ہی محترم ہیں، میرے کیا یہ ہر اس انسان کے محترم ہیں کہ جس کے دل میں علی علی کہہ کے دل دھڑکتا ہے، مولا انہیں سلامت رکھیں، ان کا سایہ اداداروں پر اسی طرح سے باقی رہے، سردار ہم آپ کے خادم ہیں، آپ مولا کے خادم ہیں، مولا سلامت رکھیں، شاعر ہونا صاحب فن ہونا یہ ایک الگ بات ہے، لیکن صاحب معرفت ہونا شاعر بامل ہونا یہ ایک الگ بات ہے، ہم نے بہت نزدیک فلال بھائی کے ساتھ رہ کر ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ الحمدللہ بڑے پرہیزگار متدین اور بڑے متقی اور عبادت گزار شاعر ہو گئے، مولا انہیں سلامت رکھے اور ان کے قلم میں مولا مزید رکھ دیں، حضور آپ کی اجازت سے اور بزرگ میرے بیٹھے ہیں آگے جی آپ تمام بھائی سب تیار ہیں تو بس مجھے زیادہ محنت نہ کرنی پڑے، آگا جی نے ماحول تو بڑا بنا دیا ہے، ویسا بہت خوبصورت تجھے کو ٹوٹ کے تیرا رحم بنانی ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے، آپ کے قلم میں بھی مزید بڑھ کر دے مولا، تو میں یہیں سے بات شروع کرتا ہوں، ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد نظر سے ایک ہی منظر ہے میری آنکھوں میں، ازل سے ایک ہی منظر ہے میری آنکھوں میں،
کیسے خانہ کعبہ کسی طرف دے سبحان اللہ. حضور توجہ آتی ہے میں, آواز مناسب آ رہی ہے تو پھر ٹھیک ہے, اور یہ اگر آپ کے اس کی سماعت پر زحمت بن رہی ہے تو میں اس کے بغیر پڑھ لیتا ہوں. سلوات پڑھ دیں محمد والے, ازل سے ایک ہی منزل ہے میری آنکھوں میں, میں کیسے خانہ کعبہ کسی طرف دیکھوں, اور تو خود بھی عشق کی مجبوریاں سمجھتا ہے, نجف سے آنکھ ہٹے تو اور یہ بہاریں اسی طرح آباد رہیں, ولایت کی یہ خوشبو اسی طرح ہمیں سلامت رکھے. حضور ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد, ایک اور درود کا سہارا دے دیجیے. ایک اور ذرا درود پڑھ دیں محمد, دنیا سے جو نجف کی طرف کوچ کر گیا, دنیا سے جو نجف کی طرف دنیا دنیا سے جو طرف کوچ کر گیا, میں مصرع دوہرا رہا ہوں توجہ ہو جائے دوسرے مصرع کے لیے, کہ دنیا سے جو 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 نجف کی طرف کوچ کر گیا, ارے پردیس میں تھا لوٹ کے لوٹ کے گھر گیا, اور مغرب کی سمت قبلہ نجف بھی اسی جاگے گا, ارے مغرب قسمت مغرب قسمت قبلہ نجف بھی اسی طرف ایک سجدہ ایک وقت میں واہ واہ کر گیا, واہ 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 وا
वक्त में दो काम कर गया नारायणी, एक सजे दाए एक वक्त में दो काम कर गया। सरकार देखिए क्या खूबसूरत काफिया नज्म किया है, सौती काफिया है, हुजूर देखिएगा। के जिब्रील को यकीन है दे देंगे फिर हुसैन, जिब्रील को यकीन है दे देंगे फिर हुसैन। अरे जिब्रील को यकीन है दे देंगे फिर हुसैन। अरे तेरे अली की जरब से शह पर अगर गया, के आई जो हल लता तो ये कुरान ने कहा। कोई बात नहीं भाई, कोई मसला नहीं है, खैर हो गई। सलवार पढ़े मोहम्मद वाले, आई जो हल लता तो ये कुरान ने कहा, अल्लाह तेरा शुक्र मेरा पेट भर गया। अता तो ये कुरान ने कहा, अल्लाह तेरा शुक्र मेरा पेट भर गया। और आखिरी शेर इसी सिलसिले का, के जैसे जैसे चले थे पानी पे मूसा के उम्मती, के जैसे चले थे पानी पे एक सलवार पढ़ दे, जैसे चले थे पानी पे मूसा के उम्मती, अरे यूं मात में भी चलता हुआ आग पर गया, परदेश में था लौट के वो अपने घर गया। मैं उसके दो चार अशआर फिर इंशाल्लाह आपसे फैजियाब होंगे। बर मोहम्मद आले मोहम्मद सल्लल्लाहु हुक्म की तामील में ये चार पांच अशआर और सुन लीजिए।
ایک درود آغاز بلند ہوگا کہتے تھے علی مت کرو سجدہ میرے آگے کہتے تھے علی مت کرو سجدہ میرے آگے ویسے تعجب مصرع ہے ہم تو علم کے سامنے بھی کرتے ہیں ذری کے سامنے بھی کرتے ہیں لیکن یہ اس سجدے کی بات نہیں ہو رہی سجدہ ہے ابدیت کی بات ہو رہی ہے میرے ساتھ مل کر پھر کہیں کہتے تھے علی مت کرو سجدہ میرے آگے کہتے تھے علی مت کرو سجدہ میرے آگے وہ کہتے تھے علی مت کرو سجدہ میرے آگے لیکن نہ کبھی سر کو اٹھا کہتے تھے علی مت کرو سجدہ میرے آگے لیکن نہ کبھی سر کو اٹھانا میرے آگے اور ایک نقطہ لگانا ہے مجھے زہرا کی زہ کا ایک نقطہ لگانا ہے مجھے زہرا کی زہ کا ایک نقطہ لگانا ہے مجھے زہرا کی زے کا افلاک سے اترے کوئی تارا زائرین کربلا میرے سامنے بیٹھے ہیں مولا آپ لوگوں کی زیارت کے صدقے میں مجھے بھی جلد اپنی بارگاہ میں بلائیں شیر دیکھیے گا سرکار کہ میں روزہ عباس سے نکلا تو لگا میں روزہ نکلا تو لگا یوں پیچھے ہے نجف میرے مدینہ تو لگا پیچھے ہے نجف میرے مدینہ پیچھے ہے نجف میرے مدینہ میرے آگے پیچھے ہے نجف میرے مدینہ میرے آگے اسی تسلسل میں ایک شعر اور ایک ایک گلی خلد کی بتلاؤں گا تم کو ایک ایک گلی ایک ایک گلی خلد کی بتلاؤں گا تم کو ارے تم نقشہ رکھو کرب و بلا کا میرے آگے ایک ایک گلی خلد کی بتلاؤں گا تم کو
تم نقشہ رکھو کر وہ بلا کا میرے آگے تم نقشہ رکھو کر وہ بلا کا میرے آگے اور میں دیکھ کے رہا میں دیکھ کے رہا خون سے شبیر کو پرسان میں دیکھ کے رہا میں دیکھ کے رہا خون سے شبیر کو پرسان شیطان کئی روپ میں آیا شیطان کئی روپ میں آیا شیطان کئی روپ میں آیا میرے آگے دو شعر اور ہیں بس آپ کی تمام کہ میں نام علی میں نام علی لیتا ہوں جب بھی سر ممبر کھل جاتا ہے ہر ایک کا شجر میرے آگے اور آخری شعر سے پہلے اچھے معیاری شعر ہیں میر سجاد میر جو تکلم صاحب کے چھوٹے بھائی ہیں ان کے لکھے ہوئے اشعار ہیں ایک شعر آخری رہ گیا تھا لیکن ایک مجھے اور اس میں نظر آ گیا وہ بھی میں آپ کی نظر کرتا ہوں کہ کھل جاتا ہے ہر ایک کا شجرہ میرے آگے بڑا معیاری ایک شعر ہے وہ پہلے پیش کروں اس کے بعد پھر ہم سب کے مزاج کا ایک شعر آخر میں جا کہ کہتا ہے خدا کہتا ہے خدا اس گھڑی میں ہوتا ہوں مغرور کیوں کہتے ہیں کہ خدا کو غرور زیبا ہے کہتا ہے خدا اس گھڑی میں ہوتا ہوں مغرور اور جس وقت علی کرتا ہے سجدہ میں ہوتا ہوں مغرور
ہر جس وقت علی کرتا ہے سجدہ میرے آگے. تزمین کا آخری ایک شعر بڑی خوبصورت تزمین ہے. جب کہتا ہے خدا اس گھڑی میں ہوتا ہوں مغرور, جس وقت علی کرتا ہے سجدہ میرے آگے, جس وقت علی کرتا ہے سجدہ میرے. حضور آپ کی خاص دعا کہ واعظ کی نمازوں واعظ کی نمازوں. باب لوگ سنتے ہیں تو ہماری بھی طبیعت لگ جاتی ہے, جہاں اس طرح کے سننے والے نہیں ہوتے وہاں پھر ہم دو ایک کم دو اور دو دنی چار کر لیتے. کہ واعظ کی نمازوں پہ خدا اتنا ہی بولا, واعظ کی نمازوں پہ خدا اتنا ہی بولا, واعظ کی نمازوں پہ خدا, واعظ کی نمازوں پہ خدا اتنا ہی بولا, ارے ہوتا ہے شب و روز ادب اور احترام کے ساتھ آپ تمام صاحبان ولایت کی جانب سے نمائندگی کرتے ہوئے عزت ماپ قابل احترام رونق فرش ولا وزا مؤذن ولایت مؤذن مدحت محمد والے محمد سرکار بلال کاظمی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور جامع ولایت سے ہمیں فیضیاب فرمائیں. بر محمد والے محمد صلی اللہ محمد محمد والے محمد صلی محمد محمد متوجہ ہوتے ہوئے بابا سے بلند صلوات. آخرت میں کام آنے والے لمحات میں شریک ہونا مبارک ہو. آباد رہیں وہ گھر جن میں اللہ کے گھر آنے والے کا ذکر ماشاءاللہ. سرسبز رہیں وہ زمینیں جن پر ابو تراب کے چاہنے والے بیٹھ کر اپنے مولا کا ذکر سماعت کریں. محسن بھائی کی محبت آپ سبھی حضرات کا بے پناہ خلوص, ہمارے بڑوں کی شفقت, یہ ساری چیزیں
آپ کے پاس ہر سفر میں ہمیں کھینچ کے لاتی ہیں, اور ہم بھی آپ لوگوں کے پاس پہل پہل آ کے ایسا محسوس کرتے ہیں کہ جیسے ہم وہاں آئے جہاں ہمیں آنا چاہیے. تو بی بی آپ سب کو جزا دیں, ہمارے بھائیوں نے اتنا اچھا پڑھا ہے ماشاء اللہ کہ خدا عالمین سب کی توفیق اور یہاں پر رہنے کے بعد یہ محنت کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. اہل بیت کے دروازے کی خیرات وہ خیرات ہوتی ہے. دیکھیے دنیا سائل کی اوقات دیکھ کے خیرات دیتی ہے, تو سائل کی حیثیت دیکھ کے بھیک دیتی ہے, مگر وہ ہماری اور اس کی سب سے بڑی دلیل ہمارے آغا صاحب کا وہ مصرع ہے. مصرع آپ نے پڑھا ہے, اندازہ نہیں ہے آپ کو کتنا برجستہ مصرع ہے وہ, اور وہ مصرع جو ہے وہ آپ کے حصے میں آیا ہے, اس کی مبارکباد. اور میری دعا ہے کہ قبر میں جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام آپ سے کہیں کہ آغا وہ مصرع سنا مجھے. تو یہ ہمارا فریضہ ہے کہ ہم جوہر کی قدر کریں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے عزیز اور محترم اور عصری کربلائی نوحہ خانی کا ایک مستند چہرہ جناب شاہد حسین صاحب بلتستانی, جو ہمارے بہت ہی عزیز دل ہیں, اور ہم کیا ہم جیسے جانو کتنے لوگ ہیں جو انہیں پسند فرماتے ہیں. ہندوستان کبھی آپ حضرات تشریف لائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کیسے چاہنے والے ہیں. اور ہم ذہنی طور پہ آپ جیسے نوحہ خان حضرات کے مقروض رہتے ہیں. یہ محبت سے عرض کرتے ہیں, آپ کے مقروض رہتے ہیں ذہنی طور پہ. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا بھی جی چاہتا ہے کہ ہم اپنے مولا پر روئیں. تو ہم جب اکیلے ہوتے ہیں تو آپ لوگوں کے نوحے سنتے ہیں اور ان پر روتے ہیں, تو ہم خود تو بی بی ہم سب کو اپنے مقدس خانوادے کے ذکر کا شرف عطا فرمائے. محبت تا ظہور حضرت حجت روا روا سلامات ارشاد فرمائے بادشاہ. نجس آنکھوں سے یہ موتی کبھی رلے نہیں جاتے, نجس آنکھوں سے یہ موتی کبھی رلے نہیں جاتے, یہ آنسو ہیں کسی میزان پر تولے. یہ آنسو ہیں کسی میزان پر تولے نہیں جاتے, بندھے ہاتھوں سے شہزادی نے جن کے ہاتھ باندھے تھے, نمازوں سے بھی ان کے ہاتھ موتی چاہیے.
بندے ہاتھوں سے شہزادی نے جن کے ہاتھ والے نمازوں سے بھی ان کے ہاتھ ہر درد لا دوا کی دوا یا علی مدد ہر درد لا دوا کی دوا یا علی مدد بیمار زندگی کی شفا یا علی مدد ہر درد لا دوا کی دوا یا علی مدد دہلیز عشق پر پہنچ کے سنیے گا ہر درد لا دوا کی دوا یا علی مدد بیمار زندگی کی شفا یا علی مدد تیرا رجب تھی خانہ کعبہ تھا اور میں شفا یا علی مدد تیرا رجب تھی خانہ کعبہ تھا اور میں نعرہ لگا تو سب نے کہا یا علی مدد تیرا رجب تھی خانہ کعبہ تھا اور میں نعرہ لگا تو سب نے کہا یا علی مدد نعرہ حیدری تو نظر ہے طوفان نے یہ کہتے ہوئے ہار مان لی طوفان نے یہ کہتے ہوئے ہار مان لی کشتی پر نوح کی ہے لکھا یا علی مدد کشتی پر نوح کی ہے لکھا یا علی مدد کشتی پر محترم کشتی پر نوح کی ہے شاہی بھائی شیر بیان شیر سنیے گا آپ سبھی حضرات کشتی پر نوح کی ہے لکھا یا علی مدد محسوس فرمائیے گا کشتی پر نوح کی ہے لکھا یا علی مدد ارے جس کو علی کا نام بہت ناگوار تھا اس نے بھی مشکلوں کر چکا ہے خدا سے ہزار بار شکوے تو کر چکا ہے خدا سے ہزار بار ایک بار کہہ کے دیکھ ذرا یا علی مدد
इसको अली का नाम बहुत नामदार था, उसने भी मुश्किलों में कहा या अली मदद। शिकवे तो कर चुका है खुदा से हजार बार, एक बार एक बार एक बार والدین نے عادت کچھ اس طرح، والدین نے عادت کچھ اس طرح، میں قبر میں بھی کہہ کے اٹھا یا اس سے اچھا نہیں پڑتا، والدین نے عادت کچھ اس طرح، میں قبر میں بھی کہہ کے اٹھایا میرا سخن جو بار سماعت ہوا دیوان، میرا سخن جو بار سماعت ہوا بلال، لہجہ میرا پکار اٹھا یا علی مدد، میرا سخن جو بار سماعت ہوا بلال، لہجہ میرا پکار اٹھا یا علی مدد، لہجہ میرا پکار اٹھا یا علی مدد یا علی مدد۔ کچھ شعر اور نظر کرتا ہوں، پہلے نظر تشریف فرما ہے، مجھے بر محمد والے محمد صلوات، باپ کے ہر ایک دشمن سے شبیر ابھی تک پوچھے ہیں، باپ کے ہر ایک دشمن سے شبیر ابھی تک پوچھے ہیں، آؤ دیکھو سن لو کس کے باپ کا نعرہ باقی ہے، دیکھو سن لو کس کے باپ کا نعرہ باقی ہے، جس کی نسل کشی کی خاطر تم نے سینکڑوں جنگیں کی، جس کی نسل کشی کی خاطر تم نے سینکڑوں جنگیں کی، آپ بھی غیبت کے پردے میں اس کا بیٹا، اور بس اسی طرح توجہات مرکوز رہیں تو میری روح کو بھی تسکین ہوگی کہ ان کا ذکر بہرحال تسکین ہی تسکین، یا من اسمہ دوا، مصرا تھا حضرت کے چاہنے والوں، مصرا تھا کہ ممکن نہیں کہ چاند ہو فرش ازا نہ ہو، فرش ازا مطلع نظر ہے حضور، عرض در حسین سے گر رابطہ نہ ہو، عرض
درِ حسین سے جب رابطہ نہ ہو ہم کیا ہیں آسمان کا قد بھی بڑا نہ آسمان کا قد بھی بڑا نہ ہو مطلع ثانی بقید تزمین ممکن نہیں کہ چاند ہو مطلع ثانی نظر کرتا ہوں کہ نقطہ نہ جگمگائے اگر دائرہ نہ ہو جگمگائے اگر دائرہ نہ ہو ممکن نہیں کہ چاند ہو فرش ممکن نہیں کہ چاند ہو فرش اس میں شے سنے عرض در حسین سے کر رابطہ نہ ہو ہم کیا ہیں آسمان کا قد بھی بڑا نہ ہو نقطہ نہ جگمگائے اگر دائرہ ممکن نہیں کہ چاند ہو فرش عزا نہ ہو دنیا میں ایسا کوئی سمندر نہیں ملا دنیا میں ایسا کوئی سمندر نہیں ملا جس نے جری کی مشک سے پانی بھرا جس نے جری کی مشک سے پانی بھرا نہ ہو شیر نظر کرتا ہوں اور یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے دعائیں چاہیے ہیں اس لیے کہ رعایتیں اضافتیں ترکیبیں استعارات یہ ساری چیزیں اب ختم ہوتی جا رہی ہیں تو اگر کہیں پر استعمال ہو جائے تو مضمون کے ساتھ ساتھ اس فن کے لیے بھی قدردانی ہونی چاہیے مجھے آپ سے داد چاہیے تو شعر نظر کرنے جا رہا ہوں جس نے جری کی مشک سے پانی بھرا نہ ہو شعر نظر ہے کہ لازم ہے پیش امام شجاعت کے واسطے محسن نقوی کے سامعین بھی بیٹھے خدا اند عالم ان کی قبر کو نورانی کیا راہ عشق کا مسافر ممکن نہیں کہ چاند ہو فرش عزا نہ ہو دنیا میں ایسا کوئی سمندر نہیں ملا جس نے جری کی مشک سے پانی لازم ہے پیش امام میں شجاعت کے واسطے میدان میں بھی نماز تبسم قضا شجاعت کے واسطے میدان میں بھی نماز تبسم نہ ہو کہتے ہیں کہ یہ گریہ کیوں شیر ان کے لیے میدان میں بھی نماز تبسم سنو
دیدار شہ کے واسطے آنسو ہے لازمی ابھرے گا کیسے عکس اگر آئینہ نہ سمندر نہیں ملا جس نے جری کی مشک کے پانی بھرا نہ ہو دیدار شہ کے واسطے آنسو ہے لازمی ابھرے گا کیسے عکس اگر آئینہ سنو شیر نظر ہے ابھرے گا کیسے عکس اگر آئینہ قربانی حسین کی آفاقیت نہ پوچھ قربانی حسین کی آفاقیت نہ پوچھ ایسی کوئی جگہ ہے جہاں پر خدا نہ باقیت نہ پوچھ ایسی کوئی جگہ ہے جہاں پر شیر نظر ہے ہر سنو سال کے لوگوں کی خدمت ایسی کوئی جگہ ہے جہاں پر خدا نہ ہو میری طرف دیکھیں اصغر کی سمت دیکھ کے کہتی تھی کربلا اصغر کی سمت دیکھ کے کہتی تھی کربلا جیتے گا آج وہ جو کبھی بھی لڑا نہ ہر کسی کو اپنی زندگی میں کوئی نہ کوئی شعر پیارا ہوتا ہے مجھے اس کلام کا یہ شعر عزیز ہے جو میں نقل کرنے جا رہا ہوں اصغر کی سمت دیکھ کے کہتی تھی کربلا جیتے گا آج وہ جو کبھی بھی لڑا نہ ہو لٹ جائیں ایک رات میں سجدوں کے قافلے پاکستان سے آنے والے خاص طور سے دیہات گاؤں سے آنے والے یہ جانتے ہیں کہ پہرا دیا جاتا یاد ہے جیتے آج وہ جو لڑا نہ ہو لٹ جائے ایک رات میں سجدوں کے قابلے اشک غم حسین اگر جاگتا نہ ہو لٹ جائے ایک رات میں سجدوں کے قافلے
اشک غم حسین اگر جاگتا عیسیٰ بھی بھیجتے ہیں مریضوں کو کربلا ایسے مریض جن کی جہاں میں جو شعر نظر کرنے جا رہا ہے جو شعر نظر کرنے جا رہا ہوں اگر مضمون نظم کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں ممکن ہے کہ بیاض دل پہ یہ شعر تحریر ہو جائے اشک غم حسین اگر راہ مباہلہ نے کہا راہ مباہلہ نے کہا بنت فاطمہ راہ مباہلہ نے کہا بنت فاطمہ یوں شام تک سفر ہو کوئی نقش پا نہ ہو بنت فاطمہ شام تک سفر ہو کوئی نقش پا نہ ہو تو ایسے بشر کا عید منانا حرام ہے ایسے بشر کا عید منانا حرام ہے جس نے کبھی بتول کو پرسا دیا بشر کا عید منانا حرام ہے جس نے کبھی بطول کو پرسا دیا اور دشمن عرب پہ تلانا جس نے کبھی بطول کو پرسا دیا پرسا دیا دل ہو چکا ہے الفت سجاد کا اصل شعر محسوس کیجیے گا دل ہو چکا ہے الفت سجاد کا سیر لوگوں دعائیں مانگو یہ قیدی رہا دل ہو چکا ہے لوگوں دعائیں مانگو یہ قیدی یہاں نہ ہو عرصہ ہوا بلال کہ دیکھ ہی نہ کربلا اللہ کربلا سے ایک پل دوری عرصہ لگتا ہے عرصہ ہوا بلال کہ دیکھ ہی نہ کربلا میری طرح کوئی بھی وطن سے بی آپ سب کو بتا دیں میں نے وقت تو بہت لے لیا لیکن اگر آپ چاہیں تو تھوڑی میں نے سوچا تھا کہ میں 32 برس کے علی کی جنگ میں نے نیا رجز لکھا ہے واہ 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 وا
कल छुट्टी है मिलकर आ रहे हैं हरी جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے چند بات بسم اللہ ایک صلوات کی گزارش اللہم صلی اللہ محمد علی محمد مولا علی امام علی پیشوا علی کشتی علی نجات علی نا خدا علی مشکل کشا علی میرے حاجت روا علی مشکل کشا علی میرے حاجت روا علی سن لو فقیر حرف کی فریاد یا علی حاجت روا علی میرے مشکل کشا علی سن لو فقیر حرف کی فریاد یا علی ارے میرے سخن کی راہ سے لکنت نکال دو لکنت نکال دو گرد نجف زبان کی جھولی میں تسلسل ہے اس میں بس توجہ شرط ہے بی بی آپ سب کی حاضری کو قبول ہو میرے سخن سن لو فقیر حرف کی فریاد یا علی میرے سخن کی راہ سے لکنت نکال دو گرد نجف زبان کی جھولی میں اچھے میری زبان کے حالات بھی نہیں زبان کے حالات بھی نہیں گونگے کے پاس حرف مناجات گونگے کے پاس حرف مناجات بھی نہیں میں مدح کر سکوں میری اوقات بھی نہیں لیکن گر آپ چاہ لیں تو بڑی بات بھی نہیں زبان کی جھولی میں ڈال دو اچھے میری زبان کے حالات بھی نہیں گونگے کے پاس حرف مناجات بھی نہیں میں مدح کر سکوں میری اوقات بھی نہیں گر آپ چاہ لیں تو بڑی بات بھی نہیں ارے اسرار معرفت کی گرہ کھولنے لگے اسرار معرفت کی گرہ کھولنے لگے ایک بندہ عجم عربی بولے بند نظر کرتا ہوں خاص طور سے ایک بندہ عجم عربی بولنے لگے پھر کیا ہو مدح علی سنائے میرا قمبر رسا مدح علی سنائے میرا قمبر رسا
سن سن کے جھوم جھوم اٹھے محفل بلا علی سنائے میرا کمبر رسا سن سن کے جھوم جھوم اٹھے محفل بلا موتی لٹائے آ کے فلک سے ملائے کا سے می سمے تمار کی صدا جنا سے تمار کی صدا کہ عمدہ حسین کہتے ہو محبوب کہتے ہو عمدہ حسین کہتے ہو محبوب کہتے ہو ارے جیتے رہو بلال تمار کی صدا عمدہ حسین کہتے ہو محبوب کہتے ہو جیتے رہو بلال دادے سخن ملے تو کھلے اور بھی دواں شور ہوتا ہے یہ ہمیں منزل سے قریب کرتا ہے جس دن یہ سلسلہ ختم ہو گیا اس دن فنکار اجاگر ہی نہیں ہو پائے گا یہ ایک بات ہے اسے جو ہے وہ ذہن میں رکھیے گا ہاں جیتے رہو بلال میاں خوب دادے سخن ملے تو کھلے اور بھی تمام دادے سخن ملے تو کھلے اور بھی تمام لبریز ہوں سنا سے میری فکر کے عیار لبریز ہوں سنا سے میری فکر کے عیار مصرع ہے کہ فوج ہوا پر ٹوٹ پڑے مدح کے چراغ فوج ہوا پر ٹوٹ پڑے مدح کے چراغ ارے بلبل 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 جو چہچہائے تو بھاگے چمن سے زاغ بلبل کا چہچہانا کوے کا کاؤں بلبل جو چہچہائے تو بھاگے چمن سے صاف اہلا من الاصل سے سخن کو دوام ہو جناب قاسم اہلا من الاصل سے سخن کو دوام ہو سوتی کراہتوں کا بھی قصہ تمام فکر رسا سنا کے گوہر رولنے لگے فکر رسا سنا کے گوہر رولنے کانوں میں شہد عشق علی کانوں میں شہد عشق علی ارے گونگا بھی واہ واہ کرے بولنے کانوں میں شہد عشق علی بولنے واہ واہ کرے بولنے لگے ارے موسیٰ میری زباں کی گرہ کھولنے لگے موسیٰ میری زباں کی گرہ کھولنے لگے لہجے کو پھر زبور میرے یوں رسائی دے لہجے کو پھر زبور میرے یوں رسائی دے داؤد کو بھی میرا ترنم سنائے
شاید بیت کا مصرع ضرب المثل بننے کے قابل ہو، شاید بے چین خوشبوئیں تھی گلستہ تھے بے قرار، گلستہ تھے بے قرار، کلیوں کو فکر تھی کہ کریں کس طرح سنگار، گلستہ تھے بے قرار، کلیوں کو فکر تھی کہ کریں کس طرح سنگار، کس طرح سنگار، کس طرح سنگار، ہاں پھولوں کو تھا خوشی میں تلاشے طریقے کار، پھولوں کو تھا خوشی میں طریقے کار، اور تھا لبوں کو حکم عدالت کا انتظار، سے تو بیت ہے، تھا لبوں کو حکم ادا، اگر کیا عرض کروں، کاش مجھے توفیق ہوتی تو یہ دیواریں بولتی، اور تھا لبوں کو حکم عدالت کا، اب کیا فیصلہ ہو رہا ہے، لبوں کو تھا اور تھا لبوں کو حکم عدالت کا انتظار، ارے کعبے نے مسکرا کے عجب فیصلہ، مدح شروع ہوتی ہے، آدم کے تذکرے میں یقیناً مزہ ہے، اور آدم کے تذکرے میں یقیناً مزہ ہے، لیکن وقار ذکر شہ لافتہ ہے، پیمانے بلندی نور خدا ہے، پیمانے بلندی نور خدا ہے، ارے آدم کا قد ہے اور Yeah.
سلامت رہو آدم تراب ہے تو علی حیدر ہے نور حیدر ہے نور حیدر ہے نور ساتھ کا خاکہ ہے کائنات حیدر ہے نور خاک کا خاکہ ہے کائنات دریا علی کی ذات ہے قطرہ ہے کائنات ارے مولا کے سامنے یہ بھلا کیا ہے کائنات مولا کے سامنے یہ بھلا کیا ہے کائنات سلطان حق علی ہے رعایا ہے کائنات سلطان حق علی ہے رعایا ہے کائنات ارے مصرا کسی کی بیت کا کیا بے نظیر ہے دنیا فقیر ہے میرا مولا دیوار کے نشان کو جانے کتنے زاویوں سے کہا گیا ابھی میرے بھائی نے بھی کہا میں بھی نظر کرتا ہوں کیوں نہیں کیا عطا کرتا دنیا فقیر ہے میرا مولا امیر جلوہ نما ہوئی جو شب آمد امام جلوہ نما ہوئی جو شب آمد محفل سجی چھلکنے لگے روشنی کے جام روشنی کے جام جلوہ نما ہوئی جو شب آمد امام محفل سجی چھلکنے لگے روشنی کے جام محفل سجی چھلکنے لگے روشنی کے جام حکم خدا سے بنت اسد نے کیا خرام بنت اسد نے کیا خرام ارے عاشق کے انتظار کی گھڑیاں ہوئی عاشق کون ہے کعبہ جلوہ ہوئی جو شب آمد امام محفل سجی چھلکنے لگے روشنی کے جام بن حکم خدا سے بنت اسد نے کیا خرام عاشق کے انتظار کی گھڑیاں گھڑیاں ہوئی تمام گھڑیاں ہوئی تمام ارے کعبہ خوشی سے جھوم اٹھا مسکرا دیا کعبہ خوشی سے جھوم اٹھا مسکرا دیا اور دل چیر کر علی کے لیے دربار
در بنا دیا. کعبے کے لازوال گوہر نے خدا گواہ, کعبے کے لازوال گوہر نے خدا گواہ, امرا کے بے مثال پسر نے خدا گواہ, اقبا ہنر کے دستے ہنر نے خدا گواہ, سقائے کربلا کے پیدر نے, سقائے کربلا کے, سقائے کربلا کے پیدر نے خدا گواہ, خدا گواہ. ارے ماتھے سے قطرہ ہائے عرق جوڑ جوڑ کے, ماتھے سے قطرہ ہائے جوڑ جوڑ کے کوثر بنا دیا ہے پسینہ, دنیا والوں جس زمزم کا مر رہے ہو, کوثر بنا دیا ہے پسینہ, زمزم کاہے کے لیے منگاتے ہو؟ اگر مکے میں زمزم نہ ہو, اگر وہاں پہ زمزم نہ ہو تو یہ سارے پیاسے مر جائیں گے. جنہوں نے جانے کعبہ کو حج نہیں کرنے دیا پیاسے مر جائیں گے. ہاں آج بھی معصوم ہی کے تلووں سے ابھرنے والے نظر کرتا ہوں, کوثر بنا دیا ہے پسینہ نچوڑ, سہلے رواں سے پوچھ لو, دھاروں سے پوچھ لو, سہلے رواں سے پوچھ لو, دھاروں سے پوچھ لو, حوض شراب حق کے کناروں سے, سرور کے تشنہ کام ستاروں سے پوچھ لو, دو چار سے نہیں یہ ہزار, خدا حسین کا واسطہ ہے بیت نظر کرتا ہوں, دو چار سے نہیں یہ ہزاروں سے پوچھ لو, زمزم کے خاص ورد میں رہتا ہے یا علی, لگتی ہے اس کو پیاس تو کہتا ہے تے ہو بوکھلائے ہوئے تم گلی گلی, چہرہ دھواں دھواں ہے طبیعت جلی جلی, ہم جانتے ہیں خوب تمہاری یہ کھلبلی, فتووں سے روک لو گے بھلا تم علی علی, یہ فرش کیا ہے دار کے ممبر پہ بات ہو, عباس نامور کا اگر سر پہ ہاتھ ہو, دعویٰ کیا عباس نامور کا اگر سر پہ ہاتھ ہو, کس موڑ پہ آئے بلال میں عباس نامور کا اگر سر پہ ہاتھ ہو, وہ میسم مودت حیدر وہ خوش مقال, وہ میسم مودت حیدر وہ خوش مقال, لہجے سے جس کے دور بہت دور ہے زوال,
رہ جائے سورج تھوڑی ہے جو ڈوب جائے. سمے مودت حیدر وہ خوش مقال لہجے سے جس کے دور بہت دور ہے زوال. لفظوں کا روب واہ, لفظوں کا واہ روب حیبت گفتار وہ جلال. ارے سولی چڑھا جو عشق کھلا اور بھی کما. سولی چڑھا جو عشق کھلا اور بھی کمال. کیسے ممبر بلند پا کے سخن ریز ہو گئی, ممبر بلند پا کے سخن ریز ہو گئی, خنجر کو کند کر کے زبان تیز. خنجر کو کند کے خدا حسین کا واسطہ. خاص طور سے سنیے گا, ممبر بلند پا کے سخن ریز ہو گئی, خنجر کو کند کر کے زبان تیز ہو گئی. کوثر دیکھیے میری طرف, کوثر لبوں سے, کوثر لبوں سے بن کے بہے گا علی علی, کوثر لبوں سے بن کے بہے گا علی علی. ممبر بلند پا کے سخن ریز ہو گئی, خنجر کو کند کر کے زبان تیز ہو گئی, کوثر لبوں سے بن کے بہے گا علی علی. تھکے آپ کوثر لبوں سے بن کے بہے گا علی علی. دشمن کا گوشے بد بھی سہے گا علی علی. دشمن کا گوشے بد بھی سہے گا علی علی. دشمن کا گوشے بد بھی سہے گا علی علی. بوڑھا جوان خرد کہے گا علی علی. بوڑھا جوان خرد کہے گا علی علی. یاد رکھنا, ارے ذاکر ہے جب خدا تو رہے گا علی علی. سن لیجیے باقی پھر کبھی, باقی پھر کبھی صرف سن لیجیے. کوثر لبوں سے بن کے بہے گا علی علی. دشمن کا گوشے بد بھی سہے گا علی علی. بوڑھا جوان خرد کہے گا علی علی. ذاکر ہے جب خدا تو رہے گا علی علی. ذاکر ہے جب خدا تو رہے گا علی علی. ارے روکا گیا نہ میسم حق کے بیان کو, روکا گیا نہ میسم حق کے بیان کو, کاٹو گے کس طرح سے خدا کے.